अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे इल्हाद के हवाले से कुछ ऐसी टर्म्स का कि जो हमारी सोसाइटी के अंदर बोली या सुनी तो जाती हैं, लेकिन बहुत से अफराद उनसे ना वाकिफ़ हैं कि ये टर्म्स क्या हैं या ये कौन लोग हैं या इनसे मुराद कौन लोग हैं। तो उनमें से सबसे पहली जो टर्म है, जो सबसे पहली इस्तिलाह है, वो है लिबरलिज़म। लिबरलिज़म का वर्ड जो निकला है वो है लिबर्टी से। लिबर्टी मतलब आज़ादी, और लिबर्टी से ही लिबरल यानी वो बंदा जो आज़ादी का कायल हो, और लिबरल से लिबरलिज़म यानी वो एक ऐसा अकीदा या ऐसी तहरीक जो कि आज़ादी की कायल हो। तो यहाँ पे तीन वर्ड्स हो गए। लिबर्टी मतलब आज़ादी, लिबरल यानी आज़ादी का कायल फ़र्द या एक इंसान, और लिबरलिज़म यानी एक ऐसी तहरीक, एक ऐसा अकीदा या एक ऐसा नज़रिया कि जो आज़ादी का कायल हो या आज़ादी को आम करने के हवाले से काम कर रहा हो। अब हम देखेंगे कि ये कौन सी आज़ादी, कौन सी लिबर्टी है, या ये लिबरल कौन लोग हैं। ये वो लोग हैं जो मज़हब इस्लाम के अंदर आज़ादी चाहते हैं, जिन्होंने इस्लाम कबूल तो किया हुआ है, इस्लाम का नाम तो इस्तेमाल करते हैं, ख़ुद को मुसलमान तो कहलवाते हैं, लेकिन इस्लाम के ऊपर अमल पैरा नहीं है। हमारी सोसाइटी में बेशुमार ऐसे लोग हमें मिलते हैं कि जो मज़हब को आज़ादाना लेते हैं, यानी बस ये कहते हैं कि मज़हब में जो चीज़ें हमें अच्छी लगी हम उनको मानेंगे, और जो चीज़ें हमें नहीं पसंद उनको हम तस्लीम नहीं करेंगे। मसलन बहुत सी ऐसी ख़वातीन के जो हिजाब को, जो पर्दे की कायल नहीं है, जो पर्दे को नहीं अच्छा समझती, वो कह देंगी कि नहीं जी इस्लाम तो बहुत आसान मज़हब है, इसमें तो बड़ी आसानी है, तो पर्दा कोई ज़रूरी नहीं है। या कोई ऐसे अफराद जो दाढ़ी रखने को पसंद नहीं करेंगे तो वो कह देंगे कि दाढ़ी कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, ये इस्लाम का हिस्सा इतना ख़ास नहीं है, बस ठीक है आप मुसलमान हैं इतना ही काफ़ी है। जो लोग रोज़ा रखना पसंद नहीं करते वो कहेंगे नहीं जी इस्लाम तो बड़ा आसान मज़हब है, इसमें रोज़ा कोई ज़रूरी नहीं है। तो यानी जो लोग मज़हब को बहुत आसान लेते हैं, अगर हम थोड़ा सा डेप्थ में जाएं तो ऐसे भी अफराद मौजूद हैं कि जो सूद के कारोबार को, इंस्टॉलमेंट्स के कारोबार को यानी किस्तों के कारोबार को अपने लिए कोई नाजायज़ काम नहीं समझते हैं कि ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, ठीक है चलता है, दुनियादारी करना पड़ता है। तो ऐसे बहुत से लोग के जो मज़हब को आज़ादाना तौर पे लेते हैं, उसमें रहते हुए, इस्लाम पे रहते हुए अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी गुजारते हैं, ना कि इस्लाम के मुताबिक, उन्हें हम कह सकते हैं कि ये लिबरल है। आसान अल्फाज में आज के जदीद तरीन जो मॉडर्न किस्म के मुसलमान हैं, ख़ास तौर पे स्कूल्स, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, तालीमी इदारों के अंदर बहुत से आपको ऐसे लोग मिलेंगे कि जो बहुत ज़्यादा मॉडर्न हैं, ख़ुद को बहुत ज़्यादा मॉडर्न कहते हैं कि बहुत पुरानी बातें हैं कि इस्लाम में ये था वो था, जदीद दौर है इसके मुताबिक ज़िंदगी जियो, 21वीं सदी चल रही है इसके मुताबिक ज़िंदगी जियो। तो ऐसे लोगों को हम कहते हैं कि ये लिबरल हैं, जो अपनी मनमानियाँ करते फिरें ना कि मज़हब की माने। तो ऐसे लोगों को कहेंगे लिबरल, और ऐसी तहरीक को जो इनको सपोर्ट कर रही होती है उसको हम कह सकते हैं लिबरलिज़म। तो ये सबसे पहली टर्म थी इल्हाद के हवाले से। उसके बाद हम बात करेंगे सेक्युलरिज़म पे। सेक्युलरिज़म एक ऐसी तहरीक है कि जो सिर्फ इस मादी दुनिया को ही सब कुछ माने। हुकूमत भी सेक्युलर हो सकती है, यानी एक स्टेट, एक गवर्नमेंट भी सेक्युलर हो सकती है, और मौजूद भी हैं ऐसी बहुत सी कंट्रीज़ के अंदर ऐसी स्टेट्स हैं कि जो सेक्युलर हैं, यानी सिर्फ मादी दुनिया को लेते हैं, आखिरत के साथ उसका कोई लिंक नहीं बनाते। अगर आप ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में देखें सेक्युलर का मतलब, तो वो भी यही बनता है कि एक ऐसी चीज़ जिसका ताल्लुक सिर्फ इस मादी दुनिया से हो, ना कि रूहानियत या दीन से या किसी मज़हब से। यानी एक ऐसा नज़रिया, एक ऐसा अकीदा या एक ऐसी शय कि जो सिर्फ इस दुनिया तक हो, जिसका रूहानियत से, मज़हब से, दीन से कोई ताल्लुक ना हो। तो ऐसे लोग जो सिर्फ इसी दुनिया को मानते हैं, इसी दुनिया को सब कुछ समझ बैठे हैं, आखिरत पे यकीन नहीं रखते, तो वो कहलाते हैं सेक्युलर। और ऐसी तहरीक या ऐसे नज़रिए को हम बोल सकते हैं सेक्युलरिज़म। इसके बाद हम बात करेंगे एग्नोस्टिसिज्म पे। एग्नोस्टिक वर्ड निकला है नॉस्टिक से, यानी नॉस्टिक का मतलब होता है इल्म होना किसी शय के बारे में, और एग्नोस्टिक का मतलब बनता है इल्म ना होना। यानी नॉस्टिक के शुरू पे अगर हम ए लगा देंगे तो बनेगा एग्नोस्टिक, यानी इल्म नहीं है, ये मतलब बना। लेकिन इल्हाद के हवाले से इसको इस्तेमाल किया जाता है इस इस्तिलाह में कि
اس سے مراد وہ لوگ ہیں جو خدا کی ذات کے بارے میں، خدا کی ہستی کے بارے میں، یا خدا کے موجود ہونے کے بارے میں، یا خدا کو خالق و مالک ماننے کے حوالے سے شک میں پڑے ہوئے ہیں۔ ان کا یہ نظریہ ہوتا ہے کہ ہمیں نہیں پتہ کہ خدا ہے یا نہیں ہے، اور یہ وہ لوگ ہیں جو سائنسدانوں کے پیچھے لگ جاتے ہیں، جو بہت زیادہ سائنسدانوں کی کتابیں پڑھ لیتے ہیں، اور پھر ان کا یہ ایک ایسا نظریہ بن جاتا ہے کہ پتہ نہیں خدا ہے کہ نہیں ہے، شاید یہ کائنات خود ہی بن گئی ہے۔ یعنی ان کو حتمی طور پہ علم نہیں ہوتا، یا ان کا ایمان نہیں ہوتا خدا کی ذات کے حوالے سے کہ وہ موجود ہے یا نہیں ہے۔ تو ایسے لوگوں کو بولا جاتا ہے ایگنوسٹک، اور ایسی تحریک کو، ایسے نظریے کو جو اس پہ کام کر رہے ہوتے ہیں یا اس کو پھیلا رہے ہوتے ہیں، اس ایسی سوچ کو ڈیولپ کر رہے ہوتے ہیں، وہ تحریک کہلاتی ہے ایگنوسٹسزم۔ تو یہ تیسری اصطلاح تھی جس پہ ہم نے بات کی۔ اس کے بعد ہم چلیں گے ایتھیزم کے اوپر۔ ایتھیزم جس کو اردو میں الحاد بولا جاتا ہے، تو ایتھیزم کا جو ورڈ ہے وہ نکلا ہے ایتھیسٹ سے۔ ایتھیسٹ کیا ہے؟ وہ نکلا ہے تھیسٹ سے۔ تھیسٹ کا مطلب ہوتا ہے خدا کے اوپر ایمان رکھنا، یعنی خدا کے اوپر یقین رکھنا، ایمان رکھنا کہ اس کی ذات موجود ہے، وہی خالق و مالک ہے۔ تو ایسا بندہ جو خدا پہ ایمان رکھتا ہوگا اسے بولا جائے گا تھیسٹ۔ تو ایتھیسٹ یعنی تھیسٹ کے شروع پہ اگر ہم اے لگا دیں تو وہ بنے گا ایتھیسٹ۔ اب ایتھیسٹ کا مطلب ہے خدا کی نفی کرنے والا، خدا پہ ایمان نہ رکھنے والا، یہ عقیدہ رکھنے والا کہ یہ ساری کائنات، زمین و آسمان، یہ پوری یونیورس خود بخود بنی اور خود بخود ہی چل رہی ہے۔ ایسے عقیدے کا حامل شخص یا ایسا نظریہ رکھنے والا شخص کہلاتا ہے ایتھیسٹ۔ اور ایسی تحریک یا ایسا نظریہ، ایسے عقائد جو کہ اس چیز کو پروموٹ کریں اور اس کو سپورٹ کریں، اس کو پھیلائیں، اس کی پریچنگ کر رہے ہوں کہ جی کوئی خدا نہیں ہے، یہ سب کچھ خود بخود بن گیا، یعنی خدا کی ذات سے ہٹائیں جو لوگ، تو ایسی تحریک کو بولا جائے گا ایتھیزم، یعنی کہ الحاد۔ الحاد کے لیے انگلش میں ایک دو اور ورڈز بھی یوز کیے جاتے ہیں، جیسا کہ ارریلیجیس، یعنی ایسے لوگ جو مذہبی نہ ہوں، جو مذہب سے پھر چکے ہوں، تو وہ ہوں گے ارریلیجیس۔ اور ایسی تحریک جو کہ مذہب کے خلاف کام کر رہی ہو اسے بولیں گے ارریلیجیوسٹی۔ اب الحاد کا جو ورڈ ہے اس کی بھی تھوڑی سی ہم جانچ کر لیں کہ یہ کیا چیز ہے۔ یہ ورڈ نکلا ہے لحد سے۔ لحد ایک ایسی قبر کو بولا جاتا ہے کہ جو کہ پہلے سیدھی کھودنا شروع کی جاتی ہے، پھر اسے ایک طرف موڑ دیا جاتا ہے، یعنی اپنی جگہ سے ہٹ جاتی ہے۔ اور اگر آپ عربک لغت کے اندر دیکھیں، یعنی ڈکشنری کے اندر دیکھیں، تو اس میں بھی لحد کا جو مطلب ہے وہ یہی بنتا ہے کہ انحراف کرنا، منہ موڑ لینا، ہٹ جانا۔ تو الحاد کی اصطلاح کے حوالے سے پھر لحد سے مطلب یہ بنے گا کہ اپنی جگہ سے ہٹا ہوا۔ اور ملحد ایک ایسے بندے کو بولا جائے گا جو اپنے دین سے، اپنے مذہب سے ہٹ چکا ہو، پھر چکا ہو، یعنی پہلے اپنے مذہب پہ سیدھا قائم تھا، جیسا کہ لحد جو ہوتی ہے قبر وہ سیدھی قائم ہوتی ہے، پھر موڑ دی جاتی ہے۔ تو یہ ملحد بھی ایسے افراد ہیں کہ جو پہلے اپنے مذہب پہ قائم تھے، پھر وہ کسی وجہ سے اپنے مذہب سے پھر گئے، تو ان کو بولا جاتا ہے ملحد، یعنی کہ ایتھیسٹ۔ اور اب ہم بات کریں گے ڈیزم کے حوالے سے۔ ڈیزم کیا ہے؟ یہ بھی آج کل بہت زیادہ ٹرینڈ چل پڑا ہے کہ کچھ لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ خدا نے، اللہ نے یہ کائنات تخلیق کی تھی، لیکن تخلیق کرنے کے بعد، اس سب کچھ کو بنانے کے بعد، زمین و آسمان، سورج چاند ستارے، سب کچھ بنانے کے بعد خدا خود کو معطل کر چکا ہوا ہے، یعنی خود کو اس دنیا سے لاپرواہ کر چکا ہوا ہے، خود کو اس دنیا سے ہٹا چکا ہوا ہے۔ اب اس دنیا سے، اس کائنات سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو ایسے افراد جو کہ خدا کو خالق تو مانے، لیکن ساتھ ان کا یہ عقیدہ بھی ہو کہ اب خدا اس کائنات میں، اس دنیا میں اور دنیا میں موجود لوگوں کی زندگیوں میں کوئی مداخلت نہیں کرتا، جو کچھ ہو رہا ہے وہ سب کچھ خود ہی ہو رہا ہے، دنیا جیسے بھی چل رہی ہے، نظام سارا خود بخود چل رہا ہے، اللہ نے سب کچھ بنا کے اس کو آٹو سسٹم پہ لگا دیا، اب سب کچھ خود ہی چلتا جا رہا ہے، خدا کی کوئی مداخلت یہاں پہ نہیں ہے، یعنی خدا خود کو معطل کر چکا ہوا ہے۔ تو ایسے عقیدے کے حامل افراد کو ہم کہیں گے کہ یہ ڈیسٹ ہیں، یعنی ڈیسٹ لوگ ہیں یہ۔ اور ایسی تحریک کو جو اس پہ کام کر رہی ہوگی، یا ایسا نظریہ یا ایسا عقیدہ جو اس چیز کا حامل ہوگا، اس چیز کو مانتا ہوگا کہ خدا خود کو معطل کر چکا، اس کو بولیں گے ڈیزم۔ تو آج ہم نے ان 5 اصطلاحات کے اوپر، 5 ٹرمز کے اوپر بات کی۔ پہلی تھی لبرلزم، پھر تھی سیکولرزم، پھر تھی ایگنوسٹسزم، اس کے بعد چوتھے نمبر پہ تھی ایتھیزم، اور 5ویں نمبر پہ ڈیزم۔
تو یہاں پہ یہ ویڈیو بنانے کا مقصد اور یہاں پہ یہ بات سمجھانے کا مقصد صرف یہ تھا کہ عوام الناس کو، پبلک کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ یہ لوگ ہمارے ارد گرد موجود ہیں اور دنیا میں ایسا بھی ہو رہا ہے. کیونکہ اگر یہ فتنہ اچانک کسی کے سامنے آئے تو وہ یہ نہ کہے کہ مجھے تو اس کے بارے میں کچھ علم ہی نہیں ہے. تو آئندہ آنے والی ویڈیوز میں ہم ملحدین کے حوالے سے، ایتھیسٹس کے حوالے سے، جو الحاد کے حامی لوگ ہیں یعنی ملحد جو ہیں، ان کے نظریات، ان کے عقائد، ان کے دلائل، اس کا جائزہ لیں گے اور ان کے کیا جوابات ہم دے سکتے ہیں عقلی نقلی حوالے سے، یعنی قرآن و حدیث کے حوالے سے، سائنسی حوالے سے اور فلسفانہ طور پر بھی کیا ہم ان کو دلائل پیش کر سکتے ہیں، ان کے اعتراضات کے ہم کیا جواب دے سکتے ہیں. انشاءاللہ آئندہ آنے والی ویڈیوز میں ہم آپ سے وہ ضرور ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.